अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुशियों के रमज़ान में आप सबका ढेर ढेर खुश आमदीद। उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे और हम बिल्कुल ठीक ठाक हैं। दोस्तों, जैसे कि आपको पता था कि लास्ट वीक जो था फैमिली वीक था। अब जो वीक है वो मेरे फ्रेंड्स का वीक है और जो भी मेरे दोस्त अहबाब हैं उनका वीक चल रहा है। तो आज हमारे सेट के ऊपर बहुत ही अज़ीज़ दोस्त आए जो बहुत ही करीबी मेरे दोस्त हैं। तो आज हमने उनको सेट पे बुलाया है। तो आप सब की ढेर ढेर दुआओं के साथ हम उनको खुशामदीद कहते हैं। तो हम उनकी तरफ चलते हैं और उनको खुशामदीद करते हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं अदील आप? बस अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आपकी दुआ है। तबीयत कैसी है आपकी? तबीयत सबसे पहले तो आप मुझे बताएं, मेरे सेट के बारे में बताएं कि मेरा सेट कैसा लगा आपको? माशाल्लाह बहुत अच्छा लगा, देख के खुशी हुई। बहुत जैसे कि आप मेहनत करते हैं, वाकई मेहनत रंग लाएगा। वाकई ट्रू, बहुत ज़्यादा। तो बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। और अदील आप सुनाएं सबसे पहले। अच्छा, मेरे जो 3 सेगमेंट होते हैं हमारे, एक होता है दीन, एक होता है दुनियावी और एक होता है एक्टिविटीज़। तो सबसे पहले हम दीन की तरफ चलते हैं, ठीक है? दीन के कुछ आपसे सवालात करते हैं और फिर इंशाल्लाह हम दुनियावी की तरफ चलेंगे, ठीक है? आप सुनाएं कि कैसे चल रहा है रमज़ान आपका? माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। रमज़ान का महीना तो ऐसा बरकत का महीना होता है, जैसे कि हर दुख परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं। हकीकत है, बिल्कुल तो बिल्कुल। रिस्क ही ऐसे अल्लाह की तरह से आम हो जाता है। माशाल्लाह कोई माशाल्लाह। चीज़ की तंगी नहीं होती। बिल्कुल माशाल्लाह एक ऐसा रमज़ान का महीना है वाकई। जो गरीब हो चाहे अमीर हो, हर किसी के घर में अफ्तारी हो, खाना हो, बेशक बेशक बेशुमार होता है। माशाल्लाह। इतना नेक महीना और इतना पाक महीना होता है कि इस महीने में कोई भी ना कोई भूखा सोता है, ना कोई अफ्तारी के बगैर रहता है, ना कोई सहरी के बगैर रहता है। अल्लाह पाक इस महीने में इतनी बरकत डाल देता है कि हर कोई जो है माशाल्लाह बहुत अच्छा खाता है और बहुत अच्छा रहन सहन रखता है इस महीने में। तो माशाल्लाह अदील, आपने बहुत ही खूबसूरत जवाब दिया अपने पहले सवाल का। तो माशाल्लाह अब हम आपसे दूसरा सवाल पूछते हैं। तो अदील माशाल्लाह मुझे ये बताएं कि माशाल्लाह एहलतशी हैं और मुझे बड़ी खुशी होती है कि मेरे कोई भी एहलतशी भाई हो, क्योंकि हम लोग इस घराने की बहुत बहुत इज़्ज़त करते हैं। यहाँ तक कि मेरी अम्मी जो वालदा हैं वो इस घराने की बहुत ही इज़्ज़त करती है और मैं स्पेशली मैं बहुत खुद इस घराने की इज़्ज़त करता हूँ और जितनी की जाए उतनी कम है। तो अदील, मुझे आप ये बताएं कि रमज़ान का महीना चल रहा है माशाल्लाह, रोज़े तो माशाल्लाह आपके सारे जा रहे होंगे अल्हम्दुलिल्लाह से। तो मैंने अपने जितने भी बड़ों से सुना है कि आप लोग की जो रमज़ान की जो टाइमिंग होती है वो 10 मिनट का कोई वफ़ा होता है। तो इस वफ़े के बारे में मुझे नॉलेज इतनी नहीं है, तो आप मुझे बता सकते हैं हम हमारे अपने दोस्तों को और मुझे भी, कि मुझे इस नॉलेज का थोड़ा सा इजाफा होना चाहिए, मुझे पता होना चाहिए, इल्म होना चाहिए। बिल्कुल बता सकता हूँ कि रोज़े की कुरान की आयत है सूरत बकरा 187 की नंबर है आयत का। तो माशाल्लाह। वो बोलते हैं कि खाओ पियो और सहरी के टाइम रोज़ा रखो, रोज़ा रख के रात तक पूरा करो, ताकि शाम तक नहीं बोला गया, रात तक पूरा करो। अच्छा तो जैसे माशाल्लाह। हाँ, तो इस मफहूम में है कि आप जाके सूरत बकरा की आयत देख सकते हैं। तो ये कुरान का मफहूम है, आप रात तक रोज़ा की अफ्तारी करनी चाहिए। अच्छा बाद में ये कुताही हो जाती है, कोई 10 मिनट पहले खोल देता, मगर जो मुकम्मल टाइम है ना कुरान के हदीस के मुताबिक हम खोलते हैं। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह। ये तो बहुत ही खूबसूरत इन्होंने आंसर दिया है और बहुत हार्ट टचिंग है। यकीन करो मुझे खुद नहीं पता था, बस मुझे ये पता था कि आप लोग जो हैं 10 मिनट बाद खोलते हैं, 10 मिनट पहले बंद करते हैं। तो मुझे ये सिर्फ पता था कि 10 मिनट का वफ़ा है। मगर अभी आपने माशाल्लाह इतनी खूबसूरती से जवाब दिया कि सूरत बकरा में लिखा हुआ है कि सुबह से लेकर और आपको रात तक रोज़ा रखना है। तो माशाल्लाह आप उस रात के आप उस कॉन्सेप्ट पे आप हो कि रात होएगी तो हम अपना रोज़ा बंद कर खोलेंगे, शाम तक नहीं बोला, शाम तक बीच में मतलब नहीं है। सुभान अल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बड़ा ही खूबसूरत जवाब दिया आपने, बहुत अच्छे से दिया आपने दीन के। तो अब हम आपको थोड़ा दुनियावी की तरफ चलते हैं और थोड़े से दुनियावी सवाल आपसे करते हैं हम आपसे, ठीक है? तो मुझे ये बताएं कोई ऐसा फ़नी वाक़या जिसको आप याद करके हँसने लग जाते हो। मतलब कोई ऐसा आपकी ज़िंदगी का कोई फ़नी वाक़या या कोई ऐसा कुछ हुआ हो तो जो आपको याद आता है और आप जो ना उसको, जब भी वो आपको याद आता है आप हँसने लग जाते हो। कोई आपको ज़िंदगी में कोई ऐसा कोई फ़नी वाक़या हुआ है आपके साथ, या मेरे साथ लेकर, या किसी दोस्त के साथ, कोई आप जब भी कोई आपको कोई बात याद आती है तो आप हँसने लग जाते हो?
کوئی ایسا واقعہ مجھے بتائیں آپ. ہاں یہ ایک واقعہ ہوا تو ہے میری زندگی میں. تو ہمارے آفس میں ایک امان شاہ لڑکا تھا. اچھا. وہ ہمیشہ کام کے اس کو جب کام دیا جاتا تھا کہ کام کرنا ہے, آفس کا کام کرنا ہے, صحیح ہے. یہ کام اتنا, بالکل. تو وہ حد سے زیادہ کر جاتا تھا کہ اس کو ہم نے بولا بھائی یہ چیز کرنی ہے, تو وہ 10 چیزیں کر جاتا تھا. تو ہم اس کو جب دیکھتے تھے ابھی ہنسی ہی آتی تھی, اس کو سمجھا ہی نہیں سکتے تھے. جب سمجھاتے تھے وہ اتنا تک وہ کر چکا ہوتا تھا. اچھا. ابھی جب وہ ہمارے سامنے آتا تھا ہمیں ہنسی, اور امان شاہی وہ لڑکا تھا, اس کو اللہ زندگی دے اور خوش رہے, مگر وہ ایک ہنسی کا باعث بنا ہے ہمارا. اچھا. جس تیزی سے ہوتے ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بڑا ہی خوبصورت جواب دیا. یقین ہے مجھے خود بھی بہت ہنسی آ گئی عدیل عباس, واقعی بہت ہنسی. ماشاء اللہ عدیل, آپ نے پہلے سوال کا بہت ہی خوبصورتی سے جواب دیا ہے. تو اب ہم آپ سے دوسرا سوال کرتے ہیں. تو مجھے آپ پہلے یہ بتائیں کہ آپ کو کھانے میں کیا کیا چیزیں پسند ہیں کھانے میں؟ پہلے تو دیکھا جائے فروٹ صحیح ہے. ہاں بالکل, فروٹ تو کمپلسری ہے, فروٹ تو مطلب compulsory. ضروری ہے جیسے ہماری. کہ فروٹ چاٹ ہو گئی اچھی. اچھا. ہاں جیسے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو آپ کو کھانے میں اگر فروٹ آپ کو کھائیں گے, باقی کوئی چیز نہیں کھائیں گے, بس زیادہ فیوریٹ چیز آپ کو کھانے میں؟ ویسے آم اچھا لگتا ہے. آم اچھا لگتا ہے. اچھا ماشاء اللہ, آم اچھا لگتا ہے. بھائی عدیل کو آم اچھا لگتا ہے. تو ابھی جب گرمیاں آئیں گی تو انشاءاللہ میرا چینل مونیٹائز ہو, اور جو ہے ہم جو ہے عدیل کے گھر پہ انشاءاللہ آم کی پیٹی بھجوائیں گے. ٹھیک ہے, اب ایکسیپٹ کرو گے؟ شکریہ شکریہ. اچھا, لاسٹ سوال دنیاوی کا. اگر کوئی اجنبی انسان آپ کو دیکھ کر بولے آپ اس ڈرامے میں کام کرتے ہو, تو آپ کا کیا ریئیکشن ہوگا؟ آپ اسے آپشنز دوں گا 3 آپ کو, ٹھیک ہے. آپ اسے دیکھ کر اسے ڈانٹو گے, یا آپ اسے آٹوگراف دو گے, یا آپ اسے سچ بتاؤ گے کہ میں کوئی ڈرامے میں کام نہیں کرتا؟ پہلے تو اس کو سچ بتاؤں گا کہ میں نہیں کرتا. اچھا. تو انسان آگے والے آدمی کو کہ ہم دھوکے میں نہیں رکھ سکتے, کہ وہ اس کو اگر غلط مائنڈ ہو رہا ہے تو ہم. زبردست زبردست, بہت ہی خوبصورتی سے جواب دیا انہوں نے, کیونکہ انہوں نے بالکل آنےسٹ ہو کر انہوں نے سچ جواب دیا ہے کہ بالکل ان کو ہم دھوکے میں نہیں رکھنا چاہیے. ہم انہیں سچ بتائیں گے کہ نہیں میں اس ڈرامے میں کام نہیں کرتا. تو بہت ہی خوبصورتی سے ماشاء اللہ آپ نے دنیاوی بھی سوال آپ نے اچھے سے دیے, دینی بھی دیا آپ نے. تو اب ہم چلتے ہیں گیم کے. آپ نے دنیاوی کا بھی سوالات بہت آپ نے اچھے سے دیے اور دینی کے بھی دیے, تو ہم گیم کی طرف چلتے ہیں اور گیم کے ان سے سوالات کرتے ہیں. دیکھتے ہیں گیم کی طرف یہ ان کا ماشاءاللہ انہوں نے دین اور دنیاوی کا تو بڑا اچھا انہوں نے چیلنج جو ہے صحیح سے ایکسیپٹ کیا ہے اور صحیح سے بہت خوبصورتی سے جواب دیے ہیں. گیم کی طرف یہ ان کا دیکھتے ہیں کتنا ہے یہ گیم کی طرف جہاں ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو چلو ہم گیم کے سوال کرتے ہیں. آپ سے میں آپ کو ایک سینٹینس دوں گا, ایک آپ کو دوں گا, تو آپ کو 5 ٹرم تک وہ ایک بولنا ہے آپ کو. ٹھیک ہے, اوپر پنکھا نیچے پنکھا بیچ میں گنجا. اوپر پنکھا نیچے پنکھا بیچ پہ گنجا. اوپر پنکھا نیچے پنکھا بیچ میں گنجا. اوپر پنکھا نیچے پنکھا بیچ میں گنجا. اوپر پنکھا نیچے پنکھا بیچ میں گنجا. زبردست زبردست, بہت ہی خوبصورتی سے انہوں نے چیلنج ایکسیپٹ کیا ہے. یقین کریں بڑے خوبصورت, مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ بھائی جو ہے یہ ان کا سوال کا جواب دے سکیں گے. میں بڑے خوبصورتی سے جواب دیا. دل واقعی آپ بہت چیلنجز بندے ہو اور آپ چیلنج کو بہت اچھے سے ایکسیپٹ کرتے ہو. چلیں بھائی, انہوں نے بڑا خوبصورتی سے جواب دیا. ہم دوسرا سوال کرتے ہیں ان کی طرف. پیتل کا پتیلا, پیتل کے پتیلے میں پپیتا پیلا پیلا. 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 زبردست, بہت ہی خوبصورتی سے جواب دیا. واقعی یقین کریں بہت خوبصورتی سے جواب دیا عدیل عباس نے, اور ماشاءاللہ اتنا خوبصورتی سے جواب دیا ہے کہ یقین کریں میرے کو تو شو اینڈ کرنے کا دل ہی نہیں کر رہا. میں کہہ رہا ہوں کہ بس نان اسٹاپ ہم لوگ گیم کے سوالات کرتے رہیں, کیونکہ لاسٹ جو ایپیسوڈ میں میرے دوست آئے تھے وہ بھی ان کا بھی یہی تھا کہ بس جو ہے شو گیم سیگمنٹ جو ہے چلتا ہی رہے. تو بس کیونکہ ہمارا یہ ایک وہ ہے شو کا حصہ ہے, کیونکہ ہمیں بس اپنا شو کو اینڈ کرنا ہوتا ہے, اور کیونکہ ہم نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم نے جانا ہوتا ہے, تو اس لیے ہم جو ہے آپ سے الوداع لیں گے. مگر الوداع لینے سے پہلے آپ ایک میسیج دیں گے آڈینس کو, ایک میسیج دیں آپ رمضان کے ریلیٹڈ, یا کوئی بھی نیکی کے کانسیپٹ پہ, یا کوئی بھی ایک اچھی بات آپ لوگوں کو بتائیں, آپ میسیج دیں آپ ان کو. کہ ہمیں چاہیے کہ رمضان کے مہینے میں کسی کا دل ازاری نہیں ہو, بے شک, تاکہ ہم اگر کسی کی مدد نہیں کر سکتے, جیسے کہ ان کی مالی امداد راشن وغیرہ, تو ان کو ہم دل میں
دل میں بد دعائیں نہیں لینی چاہیے، تاکہ ہر کسی سے اچھے طریقے سے پیش آنا چاہیے، تاکہ حقیقت. وہ امیر ہو یا چاہے غریب. حقیقت بالکل بالکل. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جواب دیا، یقین کرو. ماشاءاللہ عدیل عباس نے ماشاءاللہ بہت خوبصورتی سے ہر چیز کے صحیح سے جواب دیے انہوں نے، اور مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے. تھینک یو سو مچ عدیل، آپ ہمارے سیٹ پر آئے، ہمیں بہت اچھا لگا. تو بس اسی طریقے سے آپ اپنی زندگی میں ہمیشہ مسکراتے رہیں، ہنستے رہیں، اور آپ اسی طرح ہمیں اپنی زندگی میں خوش رہیں، اور ہماری زیادہ سے زیادہ آپ لوگ کے لیے بیسٹ وشز ہے، اور عدیل بھائی کے لیے بھی، اور آپ سب کے لیے جو اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں. تو آپ اللہ پاک آپ لوگ کو سب کو ہمیشہ خوش رکھے، آمین.